أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. رزق کا کھلا ہونا، وافر ہونا، آل اولاد کا اچھا ہونا، رہائش کا اچھا ہونا، کار کوٹھی بنگلے کا مالک ہونا، کیا یہ سعادت مندی ہے؟ سعادت مند ہے کون؟ جس کو جہنم کی آگ سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا گیا. سلیمان علیہ السلام کے اس سفر میں اس چیونٹی کا قصہ آپ نے علماء سے بارہا سنا ہوگا، جو اپنی پشت کو زمین پر رکھ کے اپنی ننی ٹانگوں کو آسمان کی طرف اٹھا کر کیا کہہ رہی تھی، انی خلق من خلقک، میں بھی تو تیری ہوں، میرا رب بھی تو تو ہے، میرا خالق و مالک تو ہے، پلانے والا اللہ ہے، اور اللہ ہر جگہ پہ نہیں، اس کی قدرت، اس کی کنٹرول، اس کی حکومت، اس کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. سیاہ چیونٹی سیاہ رات سیاہ پہاڑ کی جڑ میں چلے، اللہ اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے اس کو دیکھتا ہے، اس کا رزق وہاں پہ پہنچاتا ہے، اس کے پاؤں کی دھمک اپنے عرش پہ سنتا ہے. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ جو بھائی ناراض ہو کر دیواروں سے لگے ہوئے ہیں، اگر قریب ہو جائیں تو اور پیارے لگیں گے. ہم نے آپ کے لیے ریاض چھوڑ دیا، آپ نے ہمارے لیے دیوار نہ چھوڑی. موتی پروئے ہوئے مالا میں پیارے لگتے ہیں، بکھرے ہوئے اتنے پیارے نہیں لگتے. ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سعادت مند کون ہے؟ آئیے کلام الہی سے پوچھتے ہیں کہ وہ خوش نصیب کون ہے. تو اللہ مالک کا کلام ہمیں جواب دیتا ہے، فمن زحزح عن النار، جو انسان جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، جو انسان ان پیاروں میں شامل ہو گیا جس کی جسم کی چمڑی کو آگ پہ نہ جلایا جائے، جس کو آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، اور اللہ کی جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، یہ کامیاب ہے، یہ سعادت مند ہے، یہ خوش نصیب ہے. سب سے بڑی خوش نصیبی اللہ مالی کے عذاب سے بچ جانے والا. اسی طرح حدیث میں آتا ہے، شخص جو سب سے آخر میں پورے صراط سے گزرے گا گرتا پڑتا، لیکن جب اس سے بچ کر کراس کر جائے گا اور مڑ کر دہکتی ہوئی آگ کو دیکھے گا تو اس کے زبان کے جملے بڑے عجیب ہیں. کہے گا الحمدللہ، اللہ نے مجھ پہ وہ احسان کیا ہے جو میرے علاوہ کسی پہ نہیں کیا، اس آگ سے اللہ نے مجھے بچا لیا. تو مالک کلام الہی میں ہمارے لیے زندگی میں خوش نصیب انسان، سعادت مند انسان، اس کا تعارف کرواتے ہوئے فرماتا ہے جو آگ سے بچا لیا جائے، کیونکہ وہ بہت بڑا عذاب ہے، وہ ایسا عذاب ہے کہ ہماری چمڑیاں اس کو برداشت، یہ نرم و نازک چمڑیاں جو سورج کی گرمی کو برداشت نہیں کرتی، آگ کو کہاں برداشت کریں گی. یہ سب سے بڑا عذاب ہے، اور جو اس سے بچ گیا، اور سب سے بڑا انعام اللہ مالک کا جنت ہے، اور جس کو یہ جنت مل گئی فقد فاز، وہ کامیاب ہے. اور جس کی زندگی بھر کی روٹین میں، پروگرامنگ میں آگ سے بچنے اور جنت میں جانے کی کوئی فکر نہیں ہے، جملے کو دہراؤں، جس کی 60 سالہ زندگی کی پروگرامنگ میں آگ سے بچنے اور جنت میں جانے کی کوئی سوچ، کوئی پلاننگ، کوئی فکر، اس کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے، اسی دنیا کے اندر کھانا پینا، بچے پیدا کرنا، سو جانا، جی اگلا جہاں میٹھا، اگلا جہاں کہ ڈٹھا، جب ہوگی دیکھی جائے گی، آپ پہ ڈٹھی ویسی، پتہ لگے گا تو دیکھ لیں گے، نپٹ جائیں گے، معاملہ کر لیں گے، کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا. اور وہ دنیا کی زندگی میں اسی دنیا کا بیٹا بن کے رہ گیا. تو مالک کا فرمان سنیے، وما الحیاۃ الدنیا، اے دنیا کے پیچھے دوڑنے والے، یہ دنیا کی زندگی، یہ دنیا کی ساری زندگی، یہ دنیا کا مال و متاع، یہ دنیا کی دولتیں، یہ ساری زندگی کیا ہے؟ متاع الغرور، دھوکے کا سامان ہے، یہ بقا والی چیز نہیں ہے، کوئی چیز بقا والی اس میں نہیں ہے. یاد کر لیجئے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب انسان کا جنازہ قبر کی طرف چلتا ہے، تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں. چلنا ہے نا جنازہ، غیروں کے جنازوں کو دیکھ کر یاد رکھا کرو، آج وہ کسی کے کندھے پہ سوار ہے تو کل میں نے ہونا ہے، آج وہ کفن میں لپٹا ہوا ہے تو کل میں نے ہونا ہے، آج اس کا نام تبدیل ہو گیا ہے، اسے کوئی نہیں کہہ رہا، شاہ صاحب آ رہے ہیں، سید صاحب آ رہے ہیں، شیخ صاحب آ رہے ہیں، خان صاحب آ رہے ہیں، چودھری صاحب آ رہے ہیں، میت آ رہی ہے، جنازہ آ رہا ہے. وہ بھلا کتنے بڑے آدمی کا جنازہ، کیا ہو؟ نام بدل گیا، کل کو میرا نام بدلا جانا ہے. تین چیزیں چلیں گی، دو اتار کے قبر میں واپس آ جائیں گی. مال گیا ہے کبھی؟ کوئی جانے دے گا؟ کسی کا بٹوا گر جائے، بھائی تیرا پیو مریا، میرے 1 لاکھ روپے اندر گر گیا، تیری مہربانی، دوبارہ قبر کھول لے دے، مجھے اپنا بٹوا نکالنے دے. مال نہیں جائے گا، اولاد نہیں جائے گی، اہل و عیال نہیں جائے گا، ایک چیز جائے گی، وہ عمل ہے. اگر اس دنیا کی ساری پلاننگ، اس دنیا کی ساری سوچ ہم نے دنیا تک محدود رکھی، آخرت کی فکر نہ آئی، تو یاد کیجئے یہ دنیا کی پوری زندگی دھوکے کا سامان ہے. صحیح مسلم میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرضی لکم ثلاثا، اللہ تین چیزیں تمہارے لیے پسند کرتا ہے اور تین ہی چیزیں تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے. وہ سب سے پہلی چیز جو اللہ اپنے بندوں کے لیے پسند کرتا ہے، پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا تعارف کرواتے ہیں، وہ کیا ہے؟
فيرضى لكم ان تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. اللہ تمہارے لیے اس بات کو پسند کرتا ہے کہ عبادت صرف اس ایک اللہ کی کرو، اس کی عبادت میں کسی کو پارٹنر نہ بناؤ، عبادت صرف ایک اللہ کی ہو، خالص اللہ کو پوجا جائے، توحید کے عقیدے کو سمجھا جائے، توحید کے عقیدے کو دلوں میں اتارا جائے، شرک کے سائے سے بھی بچا جائے. یہ وہ پہلی چیز ہے جو اللہ نے آپ کے لیے اور میرے لیے پسند کی ہے. اور اللہ مالک پسند کرتا ہے ان تعتصموا بحبل اللہ جميعا، تم سارے کے سارے اکٹھے ہو جاؤ، کس چیز پر؟ اللہ کی رسی پر. اللہ کی رسی کیا ہے؟ بہت سادہ سی بات ہے، وہ رسی جو ایک سرا مالک کے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا زمین پہ ہے. ایک حدیث میں آتا ہے پیارے حبیب نے کلام الہی کو وہ رسی قرار دیا ہے جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا. اب اس رسی کو پکڑ لیجئے، کلام الہی وہ رسی ہے جس کو سب کو پکڑنے کا حکم ہے. اس کلام الہی کو سمجھنے کی بہترین تفسیر حدیث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی یہ کہے کہ مجھے قرآن کافی ہے، احادیث رسول کی مجھے حاجت نہیں، یہ گمراہ انسان ہے. صحابہ بھی قرآن حکیم کو مصطفیٰ کی حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکے. پیارے حبیب کے صحابہ محتاج تھے کلام الہی کو سمجھے، کیسے؟ جیسے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھایا. تو یہ اللہ کی رسی، کلام الہی، حدیث مصطفیٰ، ان دو کا نام حبل اللہ ہے. آئیے اس کو تھام لیجئے. اللہ مالک پسند کرتا ہے کہ تم اللہ کی رسی کو پکڑو. ولا تفرقوا، گروہوں میں نہ بٹو، فرقوں میں نہ بٹو، پارٹیوں میں نہ بٹو. پارٹی بنتی کب ہے؟ جب اپنی طرف سے میں کسی کو اپنا بڑا بنا لوں. فرقہ کب بنتا ہے؟ جب میں کسی کو پسند کروں کہ جناب یہ بہت بڑے ہیں، آپ نے کسی اور کو پسند کیا، آپ کہیں یہ بہت بڑے ہیں، تیسرے نے کسی اور کو پسند کیا، وہ کہے یہ بہت بڑے ہیں، پارٹی بازی ہوگی، لڑائی ہوگی، اختلاف ہو گیا. ہم کہتے ہیں کہ سب بڑے بہت پیارے ہیں، لیکن جس کی ہر بات آپ کے اور میرے لیے اور کائنات کے آخری انسان کے لیے حرف آخر ہے، وہ نہیں ہے جس کو میں نے اور آپ نے بڑا بنایا، وہ ہے جس کو رب نے بڑا بنایا. نامِ نامِ اسمِ گرامی محمد الرسول اللہ. لڑائی ختم، پارٹی بازی ختم، گروہ ختم. کیا کریں، کہاں جائیں، کس کے پیچھے چلیں؟ آپ کو چلنے کا حکم ہے، اور جس کے پیچھے چلنا ہے اس کو مولا نے ہمارے لیے پسند فرمایا ہے. حدیث میں آتا ہے اللہ مالک نے انسانیت کو دیکھا تو سب سے پیارا دل محمد الرسول اللہ کا پایا، اللہ نے ان کو اپنی رسالت کے لیے منتخب کر لیا. تو اللہ پسند کرتا ہے توحید کو مانو، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، گروہ اور پارٹیوں میں نہ پڑھو. اور اللہ مالک ناپسند کرتا ہے کس چیز کو؟ قیل وقال، فضول گفتگو، فضول سوال و جواب، کثرت سوال. مسئلہ پتا ہو پھر بھی پوچھتے ہیں، دیکھیے اسی مولوی صاحب کو پتا ہے کہ نہیں، مجھے تو پتا ہے، اس کو ٹونا، اس کو ٹونا. ایک بات آپ کو قرآن اور حدیث سے پتہ لگ گئی، اب اس پہ ایمان لے آئیے اور خاموش ہو جائیے. فضول سوالات ہلاکت اور بربادی کا ذریعہ بنتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حج کرو، ایک صحابی کھڑے ہو گئے، کیا ہر سال کریں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا چہرہ پھیر لیا، رحمتوں بھرے میرے آقا تھے، اور پھر فرمانے لگے کہ اگر میں یہ کہہ دیتا ہاں ہر سال کرو تو تم اس کی طاقت نہ رکھتے. جتنا تمہیں حکم دیا جائے اس پہ عمل کیجئے. اللہ ناپسند کرتا ہے فضول گفتگو کو، قیل و قال کو، اور کثرت سوال کو، اور مال کے ضیاع کرنے کو. پیسہ، یہ اللہ نے دنیا کی نعمتیں آپ کو دی ہے، اس کو ضائع نہ کیجئے. یہ اللہ اس کو پسند نہیں کرتا کہ اللہ نے مال دیا اور آپ اس کو ضائع کریں. ہاں، اس مال کو اللہ کی اطاعت میں خرچ کریں، اللہ کو راضی کرنے میں خرچ کریں، مسجدیں بنوائیں، مدرسے بنوائیں، یتیموں کا سہارا بنیں، غریبوں کا سہارا بنیں، بیواؤں کا سہارا بنیں، مسکینوں کا سہارا بنیں، بھوکوں کو کھانا کھلائیں، اس مال کے ذریعے اللہ کی توحید کو پھیلائیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ مالک نے پسند کی ہیں، اور یہ وہ چیزیں ہیں جس سے اللہ مالک ناپسندیدگی کا اظہار فرماتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صحیح بخاری میں، آئیے ذرا سنیے. ہر ہر موقع پہ اللہ کے نبی نے اپنی امت کو رب کی توحید سے جوڑا ہے.
کوئی بھی موقع ہو اس میں درس یہ ضرور دیا گیا ہے کہ تو اللہ کا بندہ ہے، وہ تیرا رب ہے، اس نے تجھے پیدا کیا ہے، توبہ کے لیے استغفار کے جو کلمات سکھائے آپ نے فرمایا سب سے بہتر ان کلمات میں سے یہ کلمات ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت، بندہ یہ الفاظ کہے اے اللہ تو میرا رب ہے، اے اللہ تو میرا رب ہے، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشان نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی رزق دینے والا نہیں، کوئی مقدموں سے نجات دینے والا نہیں، کوئی کشتیوں کو پار لگانے والا نہیں، کوئی بیماریوں کو دور کرنے والا نہیں، لا الہ الا انت، اے اللہ الہ برحق معبود برحق صرف تو ہے، تیرے علاوہ کوئی اور الہ نہیں، خلقتنی میں اقرار کرتا ہوں اے خالق و مالک میں تیرا بندہ ہوں، میں تیری مخلوق ہوں، مجھے صرف تو نے پیدا کیا ہے، وانا عبدک میں تیرا بندہ ہوں، تو میرا رب ہے، تو میرا خالق ہے، میں تیرا بندہ ہوں، وانا علی عہدک ووعدک میں اپنے استطاعت کے مطابق عہد و پیمان پہ قائم ہوں، جو عہد و پیمان میں نے کیا میں اس پہ قائم ہوں، میرے اللہ اعوذ بک من شر ما صنعت، جو گناہ مجھ سے ہو جاتے ہیں، جو خطائیں مجھ سے ہو جاتی ہیں، جو سیاہ کاریاں میری ہیں، اللہ میں ان بری حرکتوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں، ابو الک بنعمتک علی و ابو الک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اے اللہ مجھ پہ جتنی تو نے نعمتیں کی ہیں میں ان ساری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں، میرا جتنا قصور ہے میں اس سارے کو تسلیم کرتا ہوں اور تیرے سامنے اب سوالی ہوں، اے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، کیوں؟ میرا ایمان ہے، میرا عقیدہ ہے کہ تیرے علاوہ کوئی معاف نہیں کر سکتا، اب یہ توبہ کے پیارے الفاظ سکھائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن اس پوری دعا میں اللہ کی توحید کا درس ہمیں کیسے دیا کہ ابتدا اللہم انت ربی، اللہ تو میرا رب ہے، تو الہ برحق ہے، تو معبود برحق ہے، عبادتوں کا حقدار تو ہے، میں تیری مخلوق ہوں، تیری ساری نعمتوں کو مانتا ہوں، جانتا ہوں، اقرار کرتا ہوں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، اپنے عہد و پیما پہ اپنی طاقت کے مطابق ڈٹا ہوا ہوں، اے اللہ تجھ سے معافیوں کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ تجھے تو مجھے معاف کر دے، اور میرا ایمان ہے اگر تو معاف نہیں کرے گا تو کوئی اور معاف نہیں کر سکتا، اور اگر تو معاف کر دے گا کوئی اور مجھ پہ اپنا غضب ڈال نہیں سکتا۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ پیاری دعا سکھانے کے بعد کیا کہا، آئیے سنیے، فرماتے ہیں وَمَن قَالَهَا مِنَ النَّهَارِ، جس نے دن کے اندر یہ الفاظ کہے، جس نے دن میں یہ الفاظ کے شرط کیا ہے، وہ شرط بڑی ضروری ہے، شرط پہ غور کیجئے، مُوقِنًا بِهَا، یقین کامل کے ساتھ، پھر ڈاما ڈول نہیں کہ اللہ کو کہے اللہ تو میرا رب ہے اور کسی اور کو کہے کہ ہاں تو بھی میرا پالنہار ہے، اللہ سے کہے تو میرا الہ ہے اور کسی اور کے لیے بھی عبادت کرے، کسی اور کی بھی پوجا کرے، اللہ کو بھی مانے، کسی اور کے در پہ جا کے بھی گرے، تو پھر وہ جھوٹ پہ ہے، سچ پہ نہیں ہے۔ پیارے حبیب فرماتے ہیں شرط کیا ہے، اس کو یقین کامل ہو ان جملوں پہ، شک نہ ہو، ڈاما ڈول نہ ہو، پتہ نہیں یہ، پتہ نہیں وہ، وہاں سے بھی تو مل جاتا ہے اور یہاں سے بھی مل جاتا ہے، یہ ماجرا نہ ہو، جو یقین کے ساتھ کہتا ہے فمات من یومہ قبل ان یمسی فہو من اہل الجنہ، یہ الفاظ یقین کے ساتھ کہہ دے اور شام ہونے سے پہلے پہلے مر جائے تو یہ اللہ کی جنت میں جائے گا، اور جس نے رات کو یہ الفاظ کہہ دیے، صبح ہونے سے پہلے پہلے اگر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے تو یہ بندہ اللہ کی جنت میں جائے گا۔ ایک اور روایت میں ہے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی بندے سے کوئی گناہ ہو جائے اور پھر وہ اللہ کو پکارے استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہو، اے اللہ تو عظیم ہے، میں اپنے گناہ کی معافی مانگتا ہوں، اس ایمان اور عقیدے کے ساتھ کہ میں گواہی دیتا ہوں تیرے علاوہ کوئی الہ تو حی و قیوم ذات ہے، مولا میرے گناہ کو معاف کر دے۔ پیارے حبیب فرماتے ہیں اگر کوئی شخص جنگ سے، جہاد سے بھاگا ہو، یہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب بھی کر چکا ہو اور یہ الفاظ کہہ کے اللہ کو پکار لے تو اللہ اس کے اس گناہ کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ اور اس میں کیا ہے؟ درس توحید کا ہے، درس عقیدے کا ہے کہ آپ یہ تسلیم کرو۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سفر پہ ہیں، ایک اعرابی کی آواز سنتے ہیں جو کہہ رہا اللہ اکبر اللہ اکبر،
آپ سنتے ہی فرماتے ہیں تو فطرت سلیم پر ہے، تو توحید پر ہے، اور جو ہی اس نے اگلے جملے کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، آپ فرماتے ہیں نجوت من النار، توحید کو ماننے کے بعد تو جہنم کی آگ سے آزاد ہو چکا ہے۔ یہ وہ سعادت مندی ہے۔ یہ جنگل میں رہنے والا بکریوں کا چرواہا ہے، اس کے پاس چند بکریے ہیں، جنگل میں بسیرا کرتا ہے، لیکن فطرت سلیم زندہ ہے، اللہ کو سب سے بڑا مانتا ہے، اللہ کو الہ برحق مانتا ہے، معبود برحق مانتا ہے، کسی کو اللہ کا شریک نہیں بناتا۔ وہ وہاں پہ رہتے ہوئے بھی اتنی بڑی گارنٹی مصطفیٰ کی مبارک میٹھی پاکیزہ طیب طاہر زبان سے سنتا ہے کہ نجوت من النار، اے جنگل کے چرواہے تو یہ اعلان کر کے مصطفیٰ کا اعلان سن لے، اب تجھے اللہ نے جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں سیدنا ابو موسیٰ سے روایت ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا احد اصبر علی اذن یسمعہ من اللہ۔ توجہ سے پیارے حبیب کے اس فرمان کو سنیے گا، اور پھر اپنے معاشرے میں ہونے والے ظلم کو اپنے سامنے رکھیے گا، اور پھر اپنے کردار پہ غور کیجئے گا کہ میں قیامت کے دن اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان صحیح بخاری میں حدیث نمبر 7378 اور صحیح مسلم میں 2804، پیارے حبیب فرماتے ہیں اذیت ناک اور تکلیف دہ بات سن کر اللہ سے بڑھ کر صبر کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تکلیف دے بات سن کر، اذیت ناک بات سن کر اللہ سے بڑھ کر زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں۔ انہ یشرک بہ، اللہ کے ساتھ شرک کیا جاتا ہے، اللہ کا پارٹنر بنایا جاتا ہے، اللہ کا شریک بنایا جاتا ہے، اللہ کے ساتھ شرک ہوتا ہے۔ ویجعل له الولد، اس کے لیے بیٹے کی نسبت کرتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں اللہ کا فلا اللہ کا بیٹا ہے، فلا اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، فلا اللہ کی صورت میں زمین پہ آیا ہے، فلا دیکھنے میں انسان ہے، حقیقت میں وہ فنا فی اللہ ہے، فلا یوں ہے اور فلا یوں، اللہ کا شریک بنایا جاتا ہے۔ یہ شدید جملے سننے کے باوجود مالک ان کے ساتھ سلوک کیا کرتا ہے؟ ثم هو يعافيهم ويرزقهم، اس مشرک کو جو اللہ کا بیٹا بنا رہا ہے، جو اللہ کی توحید پہ ڈاکے ڈال رہا ہے، جو اللہ مالک کی صفات اپنے بزرگوں میں بانٹ رہا ہے، یہ سب کچھ سننے کے باوجود اللہ نے ان کو عافیت کی زندگی دی ہوئی ہے اور ان سے روٹی چھینتا نہیں ہے، ان کو رزق دیتا رہتا ہے۔ کیا آج یہ حالات نہیں ہو چکے؟ کیا لوگوں نے اپنے بزرگوں کو رب کا مقام نہیں دے دیا؟ کچھ عرصے پہلے کلپ دیکھنے کا موقع ملا، ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا کہ تم ویسے ہی اللہ کو عرش پہ تلاش کرتے ہو، وہ فلاں بابا جی جو ہے نا، وہ فلاں بابا جی، وہ بظاہر بابا جی ہیں، اندر میں حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہمارے اس بزرگ کی شکل میں دنیا پہ آ چکا ہے، یہ بندہ نہیں ہے، یہ رب ہے، اور رب اس کو بھی روٹی دے رہا ہے، رب اس کا دل بھی چلا رہا ہے، رب نے اس کے سانسوں کو برقرار رکھا ہوا ہے، رب کی ہوا سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے، رب کی سورج کی گرمی سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے، چاند کی چاندنی سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے، دنیا کی ساری نعمتیں کھا رہا ہے، رب کے ساتھ شرک بھی کر رہا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ کا پارٹنر بن رہا ہے، اس کے باوجود اللہ نے عافیت والا معاملہ اس کے ساتھ ختم نہیں کیا اور اس کو رزق دے رہا ہے۔ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ ان کا رزق جاری رکھتا ہے، ان کے ساتھ عافیت والا معاملہ اس دنیا میں برقرار رکھتا ہے۔ اب آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ شرک اس حد تک پھیل چکا ہے کہ لوگ دھڑلے سے اپنے جیسے انسان کو، جس انسان کو بڑھاپے کی وجہ سے میرے خالق و مالک نے جھکا دیا ہے اور وہ سیدھے ہونے کے قابل بھی نہیں رہے، وہ اللہ والی صفات دیتے ہیں، وہ اللہ کا شریک بناتے ہیں۔ میرا اور آپ کا کیا کردار ہے؟ ایک طرف شرک کی تحریک برپا ہے، ایک طرف غیر اللہ کی عبادت کی تحریک برپا ہے، ایک طرف قبروں کو پکا کر کے قبے بنا کے پوجا جا رہا ہے، ایک طرف اللہ کے شراکت کے نعرے لگ رہے ہیں، عبادت میں پارٹنر بن رہے ہیں، ذات و صفات میں شریک بن رہے ہیں، اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، اللہ نے آپ کو زبان دی ہے، اللہ نے آپ کو قلم کی قوت دی ہے، اللہ نے آپ کو زندگی اور صحت دی ہے، آپ نے اس توحید کی تحریک میں کتنا حصہ ڈالا ہے؟ آپ نے کتنے انسانوں تک رب کی توحید کا پیغام پہنچا آیا ہے؟ آپ نے کتنے وہ انسان جن کے ماتھے غیر اللہ کے درگاہ پہ جھکا کرتے تھے ان تک قل ھو اللہ احد کا آواز پہنچایا ہے؟ قیامت کے دن رب کی دی ہوئی نعمتوں کا اگر مجھ سے اور آپ سے سوال ہو گیا تو کیا جواب دیں گے؟ کفار مکہ وفد بنا کے آتے ہیں ابو طالب کے پاس، کہتے ہیں اپنے بھتیجے کو روک لے، یہ توحید کا آواز سناتا ہے، ہمارے بتوں کی، ہمارے الہوں کی توہین ہوتی ہے، یا اس کو منع کر لے یا بیچ میں سے ہٹ جا۔
ہم جانے یہ جانے یا منع کر لے یا ایسا کام نہ کرے جس سے ہمارے بزرگوں کی توہین ہو، یا تو پھر اپنا راستہ الگ کر لے، اس کو ہمارے حوالے کر دے۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کہتے ہیں، میرے بوڑھے کندھوں پہ اتنا بوجھ نہ ڈال، تیری قوم کے سردار آئے ہیں اور یہ مشورہ دے رہے ہیں۔ پیارے حبیب کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، فرماتے ہیں، چچا آسمان کا سورج لا کے اہل مکہ میرے دائیں ہاتھ پہ رکھ دیں، چاند بائیں ہاتھ پہ رکھ دیں، یہ امپوسیبل کام، انہونا کام کر بھی لیں، میں رب کی توحید کی دعوت سے پھر بھی باز نہیں آؤں گا۔ اسی نبی کے امتی ہیں آپ، اسی پیارے حبیب کا کلمہ پڑھا ہے آپ نے، اسی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دم بھرتے ہیں۔ اللہ ہم تجھے گواہ بنا کر کہتے ہیں، مولا مخلوق میں تیرے پیارے حبیب سے بڑھ کر ہمیں کسی اور سے محبت نہیں ہے، ماں سے بڑھ کر، باپ سے بڑھ کر، اولاد سے بڑھ کر، رزق سے بڑھ کر، دنیا کی ہر نعمت سے بڑھ کر ہماری محبتوں کے حقدار محمد الرسول اللہ ہے، اور اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ دے کے سوالی ہے، ہمیں قیامت کے دن ہمارے آقا کے پڑوس سے محروم نہ کرنا، ہمیں جنت الفردوس میں پیارے حبیب کا پڑوس عطا فرمانا۔ لیکن سوال میرے بحرین کے بھائیوں، سوال وہ تحریک جس کی جڑوں میں میرے مصطفیٰ کا مبارک پاکیزہ طیب طاہر لہو گرا، طائف میں پتھر نہ کھائے، میرے آقا طائف میں کیا کرنے گئے تھے؟ قولوا لا الہ الا اللہ کی دعوت لے کر گئے تھے، احد کے میدان میں میرے پیارے حبیب زخمی ہوئے، میرے پیارے حبیب کے چچا شہید ہوئے۔ اے میرے مصطفیٰ سے محبت کرنے والوں، اے پیارے آقا سے پیار کرنے والوں، اے پیارے حبیب کی طرف نسبت کرنے والوں، سوچو اللہ کے لیے وہ لا الہ الا اللہ کی تحریک، وہ قولوا لا الہ الا اللہ کا آوازہ جو نبی کبھی مکے کی گلیوں میں، کبھی طائف کی گلیوں میں، کبھی احد کے میدانوں میں، کبھی بدر کے میدانوں میں، اس آوازے کو میں نے اپنے سینے سے لگا کر اپنی زندگی کے اندر اس کے لیے کچھ کر گزرنے کا سوچا ہے یا نہیں؟ اگر سوچا ہے تو مبارک بات کے مستحق ہو۔ اگر آپ کا مال لا الہ الا اللہ کے لیے خرچ ہوتا ہے، اللہ کی قسم مبارک بات کے مستحق ہو۔ اگر آپ کا مال رب کی توحید کے لیے صرف ہوتا ہے، آپ کی زبان اللہ کی توحید کے آوازے کو بلند کرتی ہے، آپ اپنی صلاحیت کے ذریعے اللہ کی توحید کو پھیلانے میں لگ گئے ہو، تو آپ مبارک بات کے مستحق ہو، اللہ کے پیاروں میں آپ کا شمار ہو چکا ہے۔ اور اگر نہیں کونی جی، وہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں نا، اگر توحید کی دعوت دیں گے، بیٹیاں جوان ہیں، رشتہ کہاں پر ہوگا؟ لوگوں کو پتہ لگ جائے گا اس نے بھی اپنا عقیدہ بدل لیا، اپنی بچیوں کے رشتے نہیں ہوں گے، ہمارے معاملات خراب ہو جائیں گے، تجارتیں خراب ہو جائیں گی، تعلقات خراب ہو جائیں گے۔ ہم خود ٹھیک ہو گئے ہیں لیکن کسی کو کہہ نہیں سکتے۔ بنی اسرائیل کی ایک بستی پہ عذاب آیا تھا، اور عذاب کا درہ جہاں پہ برسا تھا، وہاں پہ ایک وہ بندہ بیٹھا تھا جو خود ٹھیک تھا، ذکر اذکار میں لگا ہوا تھا، خود ٹھیک تھا، ذکر و اذکار میں لگا ہوا تھا، لیکن اللہ کی مخلوق شرک کے اندر، گمراہی کے اندر ڈوب رہی تھی، وہ ان تک آواز نہیں پہنچاتا تھا، پہلا درہ اسی کی پشت پہ برسا تھا۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری مثال اس کشتی والوں کی دی ہے، جس کے دو منزلہ کشتی ہو، نیچے والوں کو پانی لینے کے لیے اوپر آنا پڑے، اوپر والوں کو ٹینشن ہو ان کے آنے کی، ان میں سے کوئی عقل مند کہے کہ جناب بار بار اوپر چڑھتے ہیں، تھلو ہی موری کر لینے ہیں، ان بھائی کو چپ کروا دیں۔ درس ایک جگہ پہ ایک ہی ٹائم میں ہو سکتا ہے، دو نہیں ہو سکتے۔ اس آدمی نے نیچے سے سوراخ کرنے کا مشورہ دیا کہ کشتی کے نیچے سوراخ کرو، بار بار اوپر جانے کا کیا فائدہ ہے، نیچے سے پانی نکال دے۔ اب وہ آواز سنتے ہیں ٹھک ٹھک ٹھک، کوئی ہتھوڑی سے کشتی کی تہ کو توڑ رہا ہے۔ اگر اوپر والے کہیں، جو ہماری اکثریت کہتی، جو جہاں لگا ہے مولوی صاحب ٹھیک لگا ہے، کسی کو نہ چھیڑو، اپنے مذہب کو نہ چھوڑو، جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا، آپ نے اپنی قبر میں جانا، انہوں نے اپنی قبر میں جانا، ہم نے کوئی ٹھیکہ لیا ہے، ہم کوئی ٹھیکیدار ہیں، بس ٹھیک ہے، نماز پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، اللہ اللہ خیر صلاح، اس نے اپنا حساب دینا ہے بھائی، ہم کیا سب کے ذمہ دار ہیں؟ کیا ہم سب کے ٹھیکے دار ہیں؟ اگر وہ اوپر والے کہیں بھی، وہ ان کی کشتی ہے، وہ ان کا حصہ ہے، ہم کوئی ان کے ٹھیکے دار ہیں، ہماری کشتی میں سوراخ نہیں ہو رہا، ان کی کشتی میں سوراخ ہو رہا ہے، اور وہ ماشاءاللہ تبارک اللہ یہ کلیہ سن کے اوپر بیٹھے رہ جائیں تو صرف نیچے والے ہی مریں گے نا، اوپر والے تو انشاءاللہ پرندوں کی طرح اڑ جائیں گے، اوپر والے تو نہیں مریں گے۔
پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اگر وہ ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں وہ تو مریں گے, یہ اوپر والے بھی مریں گے, اور اگر وہ نیچے آگے ہاتھ پکڑنے کے بھائی نہیں, گناہ نہیں کرنے دیں گے, ظلم نہیں کرنے دیں گے, آپ کی اس کشتی میں سوراخ کرنے سے جب پانی آئے گا آپ تو ڈوبو گے, ہمیں بھی لے ڈوبو گے, ان کا ہاتھ پکڑ لیں, ان کو اس کام سے روک لیں تو خود بھی بچ جائیں گے اور یہ بھی بچ جائیں گے. جہاں کفر اور شرک کی اندھیریاں چل رہی ہوں اہل توحید پر لازم ہے وہ کھڑے ہو کر ان سے کہیں کہ بھائی اللہ کی بغاوت نہ کرو, اللہ کا شریک نہ بناؤ, اللہ کی توحید میں کسی اور کو حصے دار نہ بناؤ. کیوں؟ اگر تم اس شرک پہ باقی رہے, عذاب کی آواز اگر گونج پڑا, عذاب کا کوڑا برس گیا تو پھر تمہارے ساتھ ہم بھی رگڑے جائیں گے. جی ہمارا حق ہے ہم جو مرضی کریں. سگریٹ پینے والا کہہ سکتا ہے نا جی میرا حق ہے میں سگریٹ پیوں, آپ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والا؟ تو آپ جواب میں کہیں بھائی صحیح کہا آپ نے, سگریٹ پینا آپ کا حق ہے لیکن پاکیزہ صاف ہوا میں سانس لینا میرا بھی حق ہے, آپ میرا حق خراب کر رہے ہو. اہل شرک کو کہیں کہ بھائی آپ اللہ کے ساتھ شرک کر کے اللہ کے غضب کو دعوت دے رہے ہو, ہم رب کی توہین کو برداشت نہیں کریں گے, اس تحریک میں اللہ کے لیے آگے آئیے, اپنی زندگی کا مقصد بنائیے. میں نے آج اس بھائی کو منتخب کیا ہے, ایک مہینہ میں نے اس پہ محنت کرنی ہے, یہ میرا کزن ہے میں نے اس پہ محنت کرنی ہے, کسی کو قرآن حکیم ترجمے والا دینا ہے, کسی کو سی ڈی دینی ہے, کسی کو کتاب دینی ہے, کسی کو علماء کے دروس میں لانا ہے. اپنی زندگی کا مقصد بنائیے تاکہ قیامت کے دن میں جب اللہ مالک کے سامنے کھڑا ہو سکوں تو میں کہہ سکوں اللہ یہ میری طاقت تھی اور اس طاقت کے مطابق میں نے تیری توحید کی آوازیں کو بلند کیا. صحیح بخاری مسلم میں سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے, کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول اللہ تبارک و تعالی لأهونی اہل النار عذابا, قیامت کے دن اللہ جہنم میں سب سے کم درجے کے جہنمی کو عذاب والے کو بلائے گا اور اس سے سوال کرے گا. اللہ کے لیے اس سوال پہ آج غور کرنا, وہ بھائی جن کی نظر میں عقیدہ توحید کوئی اہمیت نہیں رکھتا, بس پانچ وقت کی نماز پڑھو, رزق حلال کھاؤ, بچوں کی حفاظت کرو, خلاص دین پورا ہو گیا. توحید کیا ہے؟ یہ تو بس مولویوں کے جھگڑے ہیں. آئیے ذرا سنیں مالک کیا فرماتا ہے. اس سب سے کم درجے کے جہنمی سے کہا جائے گا لو کانت لک دنیا وما فیہا, اگر تیرے پاس اس وقت پوری دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے, دنیا کا مال و متاع, دنیا کی قوتیں, دنیا کی طاقتیں, دنیا کی دولتیں, دنیا کی نعمتیں تیرے پاس ہو, اکنت مفتدیم بها, اور تجھے یہ کہا جائے یہ جو دنیا کا تو مالک ہے یہ ساری دنیا دے کے جہنم کی عذاب سے اپنے آپ کو بچا لے, یہ ساری دولتیں, یہ ساری دنیا کی چودراہٹیں, یہ دنیا کے مال و متاع کو دے دے اور جہنم کی آگ سے ہم تجھے نکال دیں گے, اگر تجھ سے یہ ڈیل ہو, تجھ سے یہ سودا ہو تو کیا یہ سودا کرنے کے لیے تیار ہے؟ تو مالک فرمو کہے گا فوراً ہاں اللہ اگر میرے پاس ایسی چیز ہو, دنیا ہو, میرے پاس کچھ بھی ہو وہ دے کے میں جہنم سے نکل سکوں تو اللہ کی قسم میں ہر چیز دے کے قربان کر کے اس عذاب سے اپنی جان چھڑا لوں گا. تو مالک جواب میں فرمائے گا قد اردت منك اهون من هذا وانت في صلب ادم, اے آدم کے بیٹے ابھی تو اپنے بابا کی پشت میں تھا اور میں نے تجھ سے اس سے بہت تھوڑی چیز کی ڈیمانڈ کی تھی, بہت تھوڑی چیز کا سوال کیا تھا, اتنی بڑی چیز نہیں مانگی تھی کہ پوری دنیا دے کے جہنم کی آگ سے بچ جاؤ. اللہ کی رحمتوں کا کیا کہنا, مولا تو فرماتا ہے آدھی کھجور دے کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو, اب تو پوری دنیا دینے کے لیے تیار ہے اور دنیا میں میری ڈیمانڈ کیا تھی اللہ تشرک ولا ادخلک النار فابیت الا الشرک, میں نے دنیا میں تجھ سے ایک ہی سوال کیا تھا بندے شرک نہ کرنا, شرک نہ کرنا, تو شرک نہ کرنا میں تجھے جہنم کی آگ میں عذاب نہیں دوں گا, تو نے میری اس بات کو نہیں مانا اور شرک پہ ہی ڈٹا رہا, میری اس بات کو نہیں مانا. آج بھی سنایا جاتا ہے, سمجھایا جاتا ہے بھائی اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی مثال بالکل ایسے ہے جیسے آج جس طرح درگاہوں کو پوجا جا رہا ہے, اگر کوئی تھوڑی سی عقل کی کھڑکیوں کو کھول کے غور کرے, ہندو اور قبر پرست قبر کو پوجنے والا, ڈھیری پہ سجدے ڈھیری کے طواف کرنے والا, اس میں کوئی فرق نظر نہیں آتا سوائے چھوٹے سے فرق کے, اور وہ چھوٹا سا فرق کیا ہے؟ وہ کھڑا کر کے پوچھتا ہے اور یہ لمبا ڈال کے پوچھتا ہے, تیسرا فرق کوئی نہیں ہے. وہ کھڑے کو دیوتا کہتا ہے,
یہ مردے کو داتا کہتا ہے, وہ اس کھڑے کو ارکے گلاب سے غسل دیتا ہے, یہ لمبے پڑے کو ارکے گلاب سے غسل دیتا ہے, وہ اس کے آگے سبزہ رید ہوتا ہے, ماتھے کو خاک میں رکھتا ہے, یہ اس ڈھیری پہ آ کے لال شاہ کی ڈھیری پہ آ کے ماتھے کو زمین پہ رکھتا ہے, وہ اس سنم کا طواف کرتا ہے, یہ اس ڈھیری کا طواف کرتا ہے, یہ بھی مٹی کا ڈھیر ہے اور یہ بھی مٹی کا. اگر یہ قبر میں دفن ہونے والا اللہ کا ولی ہے وہ تو گیا جنتوں میں, اس کی قبر تو جنت کا باغ بن گیا. جس ڈھیری پہ آپ کھڑے ہو یہ مٹی کا ڈھیر ہے اللہ کی قسم. دفن ہونے سے پہلے وہ اتنا مجبور تھا کہ اگر اس کو چار آدمی کندھوں پہ اٹھا کر قبرستان نہ لاتے تو بابا جی خود چل کر, بڑی سادہ سی باتیں دل میں اترنے والی, وہ اتنا مجبور تھا کہ اگر کوئی اس کو غسل نہ کرواتا بابا جی خود باتھ روم میں جا کے نہا کے شیمپو صابن کفور لگا کے باہر نہیں آ سکتے تھے, کوئی اس کے کپڑے کینچیوں سے کاٹ کاٹ کے نہ اتارتا اور سفید چادروں میں اسے نہ لپیٹتا تو بابا جی اپنے کپڑے خود نہیں اتار سکتے تھے. وہ اتنا مجبور تھا. جب وہ اتنی نیچے مٹی کے دفن ہو گیا, اب وہ داتا کیسے بن گیا, غریب نواز کیسے بن گیا, بندہ نواز کیسے بن گیا, بندہ پرور کیسے بن گیا؟ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ تم نے اللہ مالک کی توحید کا اس طرح انکار کر دیا کہ رب کو تم نے الوہاب مانا ہی نہیں, الوہاب مانا ہی اس مردے کو ہے کہ یہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ ارے بھائی, مولا نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ میں نے تجھ سے دنیا میں جو ڈیمانڈ کی تھی وہ بہت تھوڑی تھی کہ تم میرے ساتھ شرک نہ کرنا. گناہوں کی معافی کی صورتیں ہیں, چاہے اللہ اپنی رحمت سے معاف کر دے اور چاہے اللہ عذاب دے کے معاف کر دے, لیکن مواحد کبھی بھی ہمیشہ کی جہنم میں نہیں رہے گا. جامع ترمذی میں روایت ہے, پیارے حبیب فرماتے ہیں کبائر کا ارتکاب کرنے والے مواحدین جہنم میں ہوں گے. اہل شرک ان کو کہیں گے, تانا دیں گے کہ دیکھا یہیں پر ہونا, اللہ کی رحمت ان کو آ پہنچے گی اور اللہ ان کو اٹھائے گا اور اپنی جنتوں کا مہمان بنا دے گا. جنت کی نہر میں ان کو غوطے دیے جائیں گے, وہ جل کے کوئلہ ہونے والے چودھویں کے چمکتے ہوئے چاند کی طرح کا چہرہ بنا کے رب کی جنت میں داخل ہو جائیں گے. ایک ہی ڈیمانڈ تھی, دنیا میں رہتے ہوئے شرک نہ کرنا, غیر اللہ کی عبادت نہ کرنا, غیر اللہ کی پوجا نہ کرنا. تو نے اس کو نہیں مانا, انکار کیا, تو پھر نتیجہ یہی نکلا کہ آج تو کہتا ہے پوری دنیا کی دولتیں دے کے میں جہنم سے بچ جاؤں. پیارے بھائی, جس طرح اونٹ سوئی کے ناکے سے نہیں گزر سکتا, مشرک رب کی جنت سے نہیں گزر, اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکتا. پھر یاد کر لیجئے, اونٹ سوئی کے ناکا, سوئی کا ناکا دیکھا کبھی؟ بیگم نے کہا دھاگا ڈال کے دے دو, دھاگا ڈالا کتنا اوکھا ہے, 40 سال ہو جائے تو میری اینک فڑا پھر ہی پاؤں گا, ایویں تو نہیں پہنتا ہوں. اس سے دھاگا نہیں گزرتا, تھوڑی سی نظر میں ٹیڑھ ہو اور اونٹ گزر جائے گا. مالک نے کیا پیاری مثال دی ہے, جس طرح سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزرنا ناممکن ہے, اسی طرح مشرک کا جنت کے دروازے میں داخل ہونا, وہ مشرک کوئی ہو, وہ کسی اعلیٰ سے اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتا ہو. رہے پیارے بھائی, نوح علیہ السلام کے بیٹے, ابراہیم علیہ السلام کے بابا, پیارے حبیب علیہ السلام کے چچا, اور کیا مثال رہ گئی؟ اس لیے اللہ کے لیے توحید کو سمجھیے, اللہ کے لیے اس عقیدے کو راز سے کیجئے, کلام الہی کو ترجمے سے پڑھیے. یہ توحید سمجھ کہاں سے آئے گی؟ کلام الہی سے, جس سے مولویوں نے منع کر دیا ترجمے سے نہ پڑھنا وگرنہ گمراہ ہو جاؤ گے. تمام اعمال کی قبولیت کا انحصار اسی توحید کے عقیدے کی سلامتی پر ہے. یہ سب سے بڑی نیکی ہے, یہ سب سے بڑی نیکی ہے, یہ اتنی بڑی نیکی ہے. حدیث میں آتا ایک شخص کے 90 یا 99 رجسٹر ہوں گے, جہاں تک نگاہ جائے گی وہ پڑے ہوں گے, اور ایک پرچی پہ صرف عقیدہ توحید کی سلامتی کا اعلان ہوگا, لا الہ الا اللہ کا واضح ہوگا. جب وزن کیا جائے گا سارے گناہ ہلکے ہوں گے, یہ ایک نیکی بھاری ہو جائے گی. کیوں؟ توحید اتنی عظیم نیکی ہے کہ اس کے مقابلے میں کوئی اور اس کے وزن کے برابر نہیں ہو سکتا. مسند احمد میں سیدنا عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ ایک بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اس کے بدن پر سبز شال تھی اور چوگا پہنا ہوا تھا, کف اس کے ریشم کے تھے, بٹن اس کے ریشم کے تھے. وہ بولا کہ تمہارا یہ صاحب, تمہارا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نیچ قوم کو عزت دیتا ہے اور عزت والے کو ذلیل کرنا چاہتا ہے. کیا معنی؟ جنہوں نے توحید کی دعوت کو قبول کیا ابتدا میں غریب لوگ تھے, بلال غلام تھے رضی اللہ عنہ ورضا, تو یہ نیچ کو عزت دیتا ہے. کتنی عزت ملی غلام کو؟
جنت میں چلنے کی آواز میرے آقا نے سنی، بلال کے عمل کرتے ہو جنت میں چل رہا تھا، تمہاری جوتیوں کی آواز مجھے رب کی جنت میں آ رہی تھی۔ یہ توحید وہ عظیم نیکی ہے، اس میں امارت اور غربت کا کوئی چکر نہیں ہے۔ جو اس کو تسلیم کر لے، جو اس کو مان لے، اللہ اس کو اس دنیا سے اٹھاتا ہے اور عزتوں کے آسمان کا ستارہ بنا دیتا ہے۔ اور جو عزت والے، جنہوں نے انکار کیا، ابو لہب عزت والا سردار انکار کیا، تو اس کی ذلت کی آوازیں قرآن حکیم میں آیات کی صورت میں بن کر آئے، تمہارا یہ صاحب عزت والوں کو ذلیل کرنا چاہتا ہے۔ یہ سن کر پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کی حالت میں اٹھے اور اس کے گریبان سے اسے پکڑا اور پھر کیا فرمایا، لا ارى عليك ثياب من لا يعقل، تیرے کپڑوں سے ہی تو بے وقوف لگتا ہے، اپنے لباس سے ہی تو بے وقوف لگتا ہے۔ یہ کہنے کے بعد پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مقام پہ آ کے بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے وفات کے قریب اپنے دو بیٹوں کو بلایا اور ان سے کہا، میں تم دونوں کے خاص وصیت کرنا چاہتا ہوں، میں تمہیں دو کاموں سے روکنا چاہتا ہوں، انہاکما عن الشرک والکبر، یہ نبی ہیں اپنے بیٹوں کو روک رہے ہیں، وصیت کر رہے ہیں۔ وہ مولوی جو ڈھنڈورا پیٹتے ہیں، جی نہیں نہیں، امت مسلمہ میں شرک نہیں آ سکتا، نوح اپنے بیٹوں کو آخری لمحات میں قیمتی ترین وصیت کر رہے ہیں، شرک سے بچ کے رہنا۔ نبی کو اپنے بیٹے کو یہ درس دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آج 1400 سال کے بعد تم بت پرستی کی اس طرح اجازت دے دو کہ جس مرضی ڈھیری پہ سجدہ کرے، جس مرضی ڈھیری کو دھوئے، جس مرضی ڈھیری پر اس کو بابا جی کی شادی بنا کر، کلے لگا کر، سجا کر، ڈھول دھماکے، گانے، ساز، یہ سارا کچھ، اور پھر لگاؤ جی آپ ہو کتنے، آپ تو اقلیت میں ہو، آپ کی حیثیت کتنی ہے؟ ارے بھائی، اقلیت کی بات کرنے والے، آپ ذرا دیکھ حالت کیا ہوگی کم تعداد والوں کی۔ اللہ مالک قیامت کے دن فرمائے گا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اولاد بانٹ دے، جنتی الگ کر دے، جہنمی الگ کر دے۔ مولا نسبت کیا رکھوں، 999 جہنم میں، ایک جنت میں، کہاں گئی اکثریت؟ آپ ہو کتنے، آٹے میں نمک ہو، او بھائی تیری بڈھی نمک پانا بھول جائے، روٹی کھا لینا، یہ نمک اتنا ضروری ہے؟ یہ تعداد کی قلت، یہ تعداد کا کم ہونا حق اور باطل کی دلیل نہیں ہے۔ حق کی دلیل یہ ہے، ابراہیم علیہ السلام اکیلے ہیں، رب کی توحید پہ ہیں، اور مولا آواز لگا رہا ہے، کیا نا امہ، یہ اکیلا پوری امت کے برابر ہے، اگر کوئی توحید پہ ہے وہ تنہا بھی ہے تو اللہ کی قسم وہ پوری امت ہے۔ مواحد جب تک دھرتی پہ زندہ رہیں گے، قیامت قائم نہیں ہوگی، قیامت اہل شرک پہ قائم ہوگی، کسی کا کم ہونا یا زیادہ ہونا۔ اچھا میں ٹیکنیکل بھی آپ کو وجہ بتا دوں، یہ زیادہ کیوں ہے، ساز حرام ہے یا نہیں؟ سارے مذہبوں میں حرام ہے نا، سارے گروہوں میں حرام ہے۔ ڈانس حرام ہے یا نہیں؟ عورت اور مرد کا مخلوط اجتماع حرام ہے یا نہیں؟ یہ ساری چیزیں غلط ہیں، اور جہاں یہ سارا کچھ ثواب کی چادر کے نیچے چھپ کے مل جائے، دوبارہ دہراؤں، جہاں یہ سارا کچھ ثواب کی چادر کے نیچے چھپ کے مل جائے، ڈانس بھی ملے، ساز بھی ملے، رقص بھی ملے، ناچنے کی محفل بھی ملے، عورت مرد کا مخلوط روحانی اجتماع بھی ملے، ٹھیک ہے، تعویذوں کے نام پہ روحانی بدکاری بھی ملے، پیرو بابا جی کی بیعت کرتے ہوئے بی بی منہ کھول کے بیعت کر، تجھے نہ دیکھا پہچانا تو قیامت کے دن بخشواؤں گا کیسے، یہ سارا کچھ ملے اور گناہ بھی کوئی نہ ہو تو کوئی پیچھے رہے گا؟ حضرت آپ نے تمام گناہوں کو، جن کو پیارے حبیب مٹانے کے لیے آئے تھے، ثواب کی چادر میں لپیٹ کے دے دیا۔ ہندو بجن گائے تو حرام کرے، آپ قوالی گائے تو ثواب کرے، ہندو بت کی پوجا کرے تو گناہ کرے، کفر کرے، شرک کرے، اور آپ قبر پہ عورتوں کو سجا دھجا کر لے کر آؤ کہ دیکھو جی ہمارے بابا جی کی کرامت۔ اتنے ہزار کا مجمع ہے، ہم نے پہلے بھی کہا تھا، پھر کہتے ہیں، مجبور ہیں توحید کی دعوت دینے والے، مجبور ہوتے ہیں ایسے جملے کہنے پہ، یہ بابا جی کی کرامت نہیں ہے، یہ بے حیا عورتوں کی کرامت ہے۔ جن کو تم روحانی چادر کے نیچے چھپا کے نچاتے ہو، قوالی کے اوپر، محفل سما کے اندر، اور سمجھتے ہو یہ ثواب کا کام ہے، اس وجہ سے اکثریت تمہارے پیچھے لگی ہے کہ تم نے ہر گناہ کے کام کو ثواب کا چولا پہنا دیا ہے۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ پیارے حبیب فرماتے ہیں، نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، میں تمہیں منع کرتا ہوں شرک سے باز رہنا، والکبر تکبر سے باز رہنا۔ تکبر بہت ہلاکت والی بیماری ہے۔ تکبر ہے کیا؟ کبر کا معنی کیا ہے؟
لوگوں کو حقیر جاننا. اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے, ہم سب کے دلوں کو تکبر ریاکاری کے جرائم سے پاک کر کے اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما دے. آپ کے سٹیٹس کا آدمی آئے تو آپ کھڑے ہو کر ملے, خان صاحب آئے ہیں ماشاءاللہ, خان صاحب کے شاہ صاحب چودھری صاحب, اور غریب آدمی ماڑا آ جائے تو ہاتھ ملاتے بھی صرف تین انگلیاں, ان کو ادھر ادھر دے دو روٹی, ادھر بٹھا دو روٹی دے دو, وہ آپ کے دسترخوان پہ بیٹھ کے روٹی, کیوں کیوں جی, ہماری ذات, ہماری قوم, ہماری برادری, یہ تکبر نہیں تو کیا ہے؟ اللہ کے ہاں قوم قبیلہ کس لیے اللہ نے بنایا تھا؟ فخر کے لیے یا پہچان کے لیے؟ وجعلناکم شعوبا وقبائل اہلی, جی لتفاخروا تو نہیں ہے, فخر کے لیے بنایا. شاہ صاحب کوئی غیر سید سید کے گھر رشتہ مانگ لیا, جی آپ کی بیٹی ہو, بے وقوف, امتی ہو کر ہمارے گھر رشتہ مانگتا ہے؟ ہم آل رسول ہیں, آل رسول, پیارے حبیب نے اپنی پھوپی کی بیٹی کا نکاح کس سے کیا تھا؟ یہ ذات و پات, اس کو تکبر کا حصہ اور تعارف کا حصہ, خان کی بیٹی خان کے گھر میں, شاہ کی بیٹی شاہ کے گھر میں, چودھری کی بیٹی چودھری کے گھر میں, ہم تو اپنی ذات سے باہر نہیں نکلتے. یہ ذات پات ہندوؤں کا مذہب ہے, محمد الرسول اللہ کا دین. پیارے حبیب نے تو بڑا پیارا جملہ کہا, جس کے دین سے تم راضی ہو, جس کے اخلاق سے تم راضی ہو, ہے جی جس کی ذات سے بھی تم راضی ہو, یہ ہے کہیں پہ جس کی ذات سے تم راضی ہو؟ وہ ہمارے ایک دوست کا بڑا پیارا جملہ, میں ان کے گھر بیٹھا, وہ پٹھان بھائی ہیں ہمارے, بہت قریبی دوست ہیں, تو ان کے ہاں ایک پنجابی بھائی, ریاض کا واقعہ ہے, رشتہ مانگنے کے لیے آ گیا, اور دونوں بڑے قریبی 25 سال کے پرانے دوست, اور وہ پنجابی غلطی سے پٹھان بھائی کے گھر رشتہ مانگنے آ گیا. اس نے کہا, پنجابڑے تو پٹھان کے گھر رشتہ مانگنے آیا ہے, میں تو تجھے اپنے گھر سے بلی کا بچہ نہیں دوں گا, تو پٹھان کی بچی لینے آ گیا. یہ کیا ہے؟ یہ کس کی شریعت ہے؟ یہ ذاتوں کو نیچ ڈالنا, یہ نیچ ہے, یہ لوہار ہے, یہ کمہار ہے. بھائی وہ اپنے ہاتھ سے کما کے روٹی کھاتا ہے, کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا, تم نے کمہار بنا کے اسے نیچ کر دیا. یہ تو قیامت کے دن پتہ لگے گا کمہار آگے ہے, یہ سید آگے ہے. پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا تھا, جس کے عملوں نے اسے پیچھے کر دیا, اس کا نسب کبھی اسے آگے نہیں کر سکتا. سادات کی شان بہت اعلیٰ ہے, مانتا ہوں. پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا تھا, قیامت کے دن سارے نسب نامے ختم ہو جائیں گے, آل رسول کا نسب باقی رہے گا. لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا تھا, فاطمہ خذی من بیتی ما شئتی, میرے مال سے, میرے گھر سے جو چاہتی ہے بیٹی مانگ لے, لے لے, تیرا بابا تجھے دے دے گا. اعملی لا اغنی عنکی من اللہ شیئا, بیٹی عمل کرنا, رب نے پکڑ لیا, بابا چھڑا نہ سکیں گے. یہ سادات کی ماں ہے, اس کو یہ کہا جا رہا ہے. اور آج ہم یہ سمجھے کہ خلاص ہم سید ہیں, اب ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں, اور باقی سب ہم سے نیچ ہیں, نیچے والے ہیں, تو یہ تکبر ہے. تکبر کی دوسری تعریف, حق سن کر آپ ٹھکرا دیں. حق پہنچ جائے, قرآن حکیم کی آیات مل جائیں, احادیث مبارکہ مل جائیں, پھر کہیں جی بات تو ٹھیک ہے, قرآن میں تو آیا ہے, حدیث میں تو آیا ہے, لیکن ہماری قوم میں ایسا نہیں ہوتا. بہن کا حق دینا چاہیے, بہن کا حق وراثت میں سے دینا چاہیے, قرآن و حدیث کا مسئلہ ہے, ہم مانتے ہیں, لیکن ہم فلاں خاندان سے ہیں اور ہمارے خاندان میں تو 7 نسلیں گزر گئی ہیں, کبھی بہنوں کو حصہ دیا نہیں گیا. قرآن حدیث درست ہے, ہماری قوم میں یہ رواج نہیں ہے. میں اپنی قوم کو اوپر کرتا ہوں, قرآن و حدیث کو اپنی پشت کے نیچے پھینکتا ہوں. تو یاد کر لیجئے, حق کو دیکھ کر, سن کر, جان کر ٹھکرا دینا, یہ تکبر ہے. اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نقل کر رہے ہیں کہ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا تھا, شرک سے باز رہنا, اپنے دامن سے بچا کے رہنا, شرک سے بچ کے رہنا اور تکبر سے بچ کے رہنا. اور میں تمہیں حکم دیتا ہوں, وآمرکما بلا الہ الا اللہ, تمہیں لا الہ الا اللہ کا میں حکم دیتا ہوں, اس کو اپنے سینے سے لگا کے رکھنا, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی الہ, کوئی معبود نہیں ہے, معبود برحق صرف اللہ ہے. اس کو, اس دعوت کو, اس منہج کو, اس فکر کو, اس کلمہ کو اپنے سینوں کا نور بنا کے رکھنا. کیوں؟ فَإِنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا فِيهَا, 7 کے 7 آسمان, 7 کی 7 زمینیں, وَمَا فِيهَا, اس آسمان اور زمین میں جتنی مخلوقات ہیں وہ ساری کی ساری, وُضِعَتْ فِي كِفَّةِ الْمِيزَان, ایک ترازو کے پلڑے میں رکھ دی جائے, اور لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں رکھ لیا جائے, ساری زمینیں, سارے آسمان, ساری زمین و آسمان کی مخلوق مل کے لا الہ الا اللہ کے برابر نہیں ہو سکتی.
آسمان کتنی بڑی مخلوق ہے میرے رب کی، اس میں اللہ کے ملائکہ ہیں، ان کی تعداد اور ان کی جسامت کیسی ہے، یہ زمین جس میں پہاڑ ہیں، سمندر ہیں، دریا ہیں، انسان ہیں، جانور ہیں، یہ ساری مخلوقات لا الہ الا اللہ کے وزن کے برابر نہیں ہو سکتی۔ اور پیارے حبیب فرماتے ہیں اگر یہ سارے کے سارے آسمان اور زمین ایک حلقے کی صورت میں ہو اور ان پہ لا الہ الا اللہ رکھ دیا جائے تو یہ ٹوٹ کے ریزہ ریزہ ہو جائے۔ یہ ہے لا الہ الا اللہ، اس کی میں تمہیں جس کا حکم دیتا ہوں اس کو اپنے سینے سے لگا کے رکھنا۔ وَآمُرُكُمَا، میں تمہیں حکم دیتا ہوں، بِسُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ فَإِنَّهَا صَلَاتُ كُلِّ شَيْءٍ، سبحان اللہ وبحمده، اس کو اپنی زبان پہ جاری رکھنا۔ کیوں؟ یہ ہر ذی روح کی نماز ہے، یہ ہر ذی روح کی تسبیح ہے، اور اس کے ذریعے اللہ ہر ذی روح کو رزق دیتا ہے۔ پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص سبحان اللہ وبحمده دن میں 100 بار پڑھ لے، کتنی بار؟ 100 بار، سبحان اللہ وبحمده 100 بار پڑھ لے، کیا نتیجہ نکلے گا؟ اس کے گناہ اگر سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ تب بھی معاف کر دے گا۔ سمندر کی جھاگ کا اندازہ کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ اتنے گناہ ہو جیسے سمندر کی جھاگ ہوتی ہے، سمندری جھاگ کے برابر گناہ ہو اور یہ صبح اٹھ کے یہ دن کے اندر 100 مرتبہ یہ آواز لگا لے سبحان اللہ وبحمدہ، یہ توحید کے نعرے، یہ اللہ کی پاکیزگی کے نعرے، یہ رب کی حمد و ثنا کے نعرے بیان کر دے۔ عقیدہ درست ہونا شرط ہے، توحید کا فہم ہونا شرط ہے، اس کا عقیدہ درست ہو اور یہ نیکی کا چھوٹا سا کام کر لے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا، بھلے وہ گناہ کثرت تعداد میں سمندر کی جھاگ کے برابر ہو۔ ابن ماجہ میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ، پیار سے اور توجہ سے ذرا پیارے حبیب کی اس حدیث کو سننا، من قال لا الہ الا اللہ واللہ اکبر صدقہ ربہ، جب انسان کہتا ہے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اس کی سب سے پیاری چاشنی کیا ہے؟ اللہ جواب میں کہتا ہے میرے بندے نے سچ کہا، سبحان اللہ۔ بندہ کہے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ مالک اس کے اس جملے کو سن کے آپ کی تصدیق کرتا ہے، میرا بندہ سچ کہتا ہے، میرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے اور میں سب سے بڑا ہوں۔ آپ توحید کے نعرے لگائیں، آپ توحید کی آواز کو سمجھیں، توحید کے پیغام کو پھیلائیں، لا الہ الا اللہ اپنی زبان سے کہیں، آپ کتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ کے جملے سن کے آپ کا اللہ جواب میں فرمائے اے میرے بندے تو نے جو کہا ہے سچ کہا ہے، میں سب سے بڑا ہوں، میرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ اور جب بندہ یہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، وہ اکیلا ہے، وحدہ اکیلا ہے، تنہا ہے، یکتا ہے، اللہ 2 3 4 5 نہیں ہے، کوئی اس کے روپ میں دھرتی پہ نہیں آیا، وہ کسی کے روپ میں نہیں، کوئی اس میں فنا نہیں ہوتا، وہ کسی میں حلول نہیں کرتا، وہ وحدہ ہے، تنہا ہے، یکتا ہے، الوہیت میں اکیلا ہے، تنہا ہے۔ مولا جواب میں فرماتا ہے میرے بندے نے سچ کہا، لا الہ الا انا وانا وحدی، میں اکیلا ہوں، میں معبود برحق ہوں، میں تنہا و یکتا ہوں، میرا کوئی شریک نہیں ہے۔ اور جب بندہ آواز لگاتا ہے لا الہ الا اللہ لا شریک له، لا الہ الا اللہ، اللہ الہ برحق ہے، لا شریک له، اس کا کوئی پارٹنر نہیں ہے، نہ سجدوں میں کوئی اس کا شریک، نہ رکوع میں کوئی اس کا شریک، نہ طواف میں کوئی اس کا شریک، نہ قربانیوں میں کوئی اس کا شریک، نہ نظر میں کوئی اس کا شریک، نہ نیاز میں کوئی اس کا شریک، نہ شفا کی طلب میں کوئی اس کا شریک، نہ مصیبتیں ٹالنے میں کوئی اس کا شریک، نہ آسمان بنانے میں کوئی اس کا شریک، نہ پھنسی ہوئی کشتیوں کو پار لگانے میں کوئی اس کا شریک، نہ قانون سازی میں کوئی اس کا شریک، وہ تنہا ہے، یکتا ہے، تمام شریکوں سے پاک ہے۔ تو مولا جواب میں فرماتا ہے میرے بندے نے سچ کہا، میں تنہا معبود برحق ہوں، میرا کوئی شریک نہیں۔ اور جب بندہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ له الملک ولہ الحمد، بادشاہی اسی اللہ کے لیے ہے، وہ معبود برحق ہے، تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں۔ تو مولا اپنے بندے کے جواب میں فرماتے ہیں بندے نے سچ کہا، میں تنہا الہ برحق ہوں، ساری بادشاہت میرے لیے ہے، ساری تعریفیں میرے لیے ہیں۔ جب بندہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، کوئی الہ نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا حاجت روا نہیں، کوئی نیکی
اللہ کی توفیق کے بغیر ہو نہیں سکتی، کسی گناہ سے اللہ کی توفیق کے بغیر بچا نہیں جا سکتا۔ مولا فرماتا ہے میرے بندے تو نے سچ کہا، میرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، میری توفیق کے بغیر کوئی نیکی نہیں کر سکتا اور میری توفیق کے بغیر کوئی گناہ سے نہیں بچ سکتا۔ پیارے حبیب فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص یہ جملہ کہے، من قالها فی مرضہ ثم مات، اپنی بیماری کے اندر ہے، وفات والی بیماری ہے، اور یہ الفاظ کہتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، ثم مات لم تطعمه النار، یہ انسان کو جہنم کی آگ نہیں چکھ سکتی۔ اس توحید کے جملے کو کہیں اور اس کی موت واقع ہو جائے اس بیماری کے اندر، وہ اللہ کے پاس چلا جائے، تو یہ بندہ جہنم پہ حرام کر دیا جاتا۔ یہ توحید باری تعالیٰ ہے پیارے بھائی، اللہ کے لیے اس کو سمجھیے۔ لیکن جب آپ نے اس توحید کے مطابق عقیدے نہ بنائے تو عربی دعاؤں کا رٹا مارنے کا فائدہ، آپ کہو لا الہ الا اللہ وحدہ اور ساتھ یہ کہو الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، تو وحدہ تو نہیں مانا، آپ نے تو پارٹنر بنا دیا۔ آپ یہ کہو لا الہ الا اللہ اور پھر کہو حق باؤ تک باؤ یار یڑ پار لگائیں، تو آپ نے اللہ کو تنہا نہیں مانا، اس بابے کو مشکلات میں مددگار سمجھ لیا۔ جب لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کہنا ہے، پھر عبادت کا ہر ماجرا تنہا مولا کے ساتھ کرنا ہے، نہ سجدے کسی کے لیے، نہ ذبح کسی کے لیے۔ اسی لیے پیارے علی فرمایا کرتے تھے رضی اللہ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کو نقل کرتے ہوئے کہ اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ ذبح کرتا ہے، کسی اور کو راضی کرنے کے لیے ذبح کرتا ہے، کسی اور کی عبادت کے لیے ذبح کرتا ہے، کسی اور کی خوشنودی کے لیے ذبح کرتا ہے، تو اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے۔ لعنت برسنے کا معنی ہے طرد من رحمت اللہ، اب اس کو رب کی رحمت مل سکتی؟ یہ ذبح اللہ کے لیے آپ بھلے اللہ کے نام پہ کریں، لیکن کریں کسی درگاہ پہ اور کہیں کہ یہ بابا جی راضی ہو جائیں گے تو ہماری فلاں مصیبت ٹال دیں گے، آپ نے عبادت میں اس کو اللہ کا شریک بنا دیا۔ مسند احمد میں سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، پیارے حبیب کی حدیث سنیے، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ وجبت له الجنہ، جس کی اس دنیا چھوڑتے ہوئے آخری جملہ زبان سے نکلے لا الہ الا اللہ، اللہ ایسے بندے پر جنت کو واجب کر دیتا ہے۔ آپ کی ابتدا توحید سے ہے، آپ کی انتہا توحید پر ہے، اور جس کی ابتدا و انتہا توحید پر ہو، اس عقیدے کو پختگی سے مان کے اپنے دل کا نور بنا لے، اس کی روح نکلنے کی دیر ہے اور یہ روح سیدھی پرواز کرتی ہوئی رب کی جنت میں پہنچے گی۔ مسند احمد میں سیدنا طلحہ بن عبید اللہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، انی لاعلم کلمہ، میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں، ایک ایسا بول جانتا ہوں، ایک ایسا جملہ جانتا ہوں، لا يقولها عبد عند موته الا اشرق لها لونه ونفس الله عنه كربته، میں ایک ایسا جملہ جانتا ہوں، اگر بندہ موت کے وقت وہ جملہ کہہ دے، اللہ اس کے چہرے کو روشن کر دیتا ہے اور اس کی مصیبت کو ٹال دیتا ہے، اور وہ جملہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ موت کے وقت جس کو یہ نصیب ہو جائے، چہرے پہ نور آ جاتا ہے۔ موت کے وقت جس کو یہ نصیب ہو جائے، اس کی دنیا کی مصیبتیں بھی کٹ گئی اور اس کی آخرت کی مصیبتیں بھی کٹ گئی۔ لیکن پیارے بھائی، یہ توفیق اسی کو ملے گی جس نے دنیا میں لا الہ الا اللہ کو سمجھا۔ خالی تسبیح پھیرنے سے کچھ نہیں، لوگوں نے سوا سوا لاکھ کی تسبیح پھیری ہوئی ہے، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، جانتے نہیں ہیں۔ یہ لا الہ الا اللہ تحریک ہے، یہ لا الہ الا اللہ منہج ہے، یہ لا الہ الا اللہ پوری دعوت ہے۔ دو اس میں پارٹ ہیں، لا الہ، لا الہ انکار ہے ہر جھوٹے معبود کا، وہ معبود خود بنا ہو یا لوگوں نے بنا دیا ہو، اس میں اس کا قصور نہ ہو۔ انبیاء کو پوچھنے والوں میں انبیاء کا قصور نہیں، عیسیٰ علیہ السلام سے مولا پوچھے گا تو نے کہا تھا، کہا اللہ جو تو نے مجھے نہیں کہا میں کیسے لوگوں کو کہہ سکتا ہوں۔ انبیاء کا قصور نہیں، اولیاء کا قصور نہیں۔ ہم جب اولیاء کی قبروں پہ ہونے والے شرک کے کاروبار کا رد کرتے ہیں تو جملوں کو یاد رکھنا، اس سے مراد اولیاء کی شان میں گستاخی مراد نہیں ہوتی، نہ ان میں اولیاء اللہ کا قصور ہوتا ہے۔ کسی اللہ کے ولی نے نہیں کہا میری قبر کو پختہ بنانا، اس پہ عرس لگانا، میلے لگانا، چادریں چڑھانا، لکیرانی سرکسیں لگانا، زنخیں نچانا، ڈھول پیٹنا، قوالیاں گانا، کہا کسی ولی نے؟ نہیں کہا۔ یہ تو بعد کے لوگوں کی دکانداری، کاروبار اور دھندا ہے ان کا،
بھائی فیکٹری لگاؤ گے ٹیکس لگے گا، فیکٹری لگاؤ گے مشینری خراب ہوگی، اور ایک خالی قبر، ساوا چنڈا، ساوی چادر اور پیر لال شاہ بخاری کا بورڈ لگا دو، اللہ اللہ خیر چلا، کوئی پوچھے گا میری تھلے کوئی ہے بھی صحیح یا نہیں؟ بس جی، وہ رات مجھے خواب میں بشارت ہوئی تھی کہ ہماری ایک قبر یہاں پر بھی بنائی جائے، ایک قبر تو فلاں جگہ پہ ہے نا، اب ایک نئی قبر یہاں پہ بنائی جائے۔ یہ کیا جی؟ کہتا جی پانڈا مارکیٹ کی شاخیں نہیں کھلتی، بابا جی کی شاخ کھل گئی تو آپ کو، یہ دھندا ہے، یہ کاروبار ہے، نہ مشینری خراب، نہ بجلی کا بل، نہ پانی کا بل، نہ گیس کا بل، نہ موٹر، کچھ بھی نہیں، ساوا جھنڈا، ساوی چادر، بابا لال شاہ بخاری، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، کاروبار شروع۔ کسی اللہ کے ولی نے اس کی دعوت نہیں دی۔ جب ہم رد کرتے ہیں تو مقصود قبر پہ ہونے والے اس شرک اکبر کا رد ہے، بزرگوں کی توہین مراد نہیں ہے، اللہ کے ولیوں نے اس کی دعوت نہیں دی۔ تو جو شخص لا الہ الا اللہ کا آوازہ لگاتا ہے، موت کے وقت اس کی زبان سے نکلتا ہے یہ ہے کیا، لا الہ، انکار کرو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، نہ فرشتوں میں، نہ انسانوں میں، نہ جنوں میں، نہ نبیوں میں، نہ مخلوقات میں، نہ آسمانوں میں، نہ زمینوں میں، لا الہ، اللہ پہلے تلوار چلا رہا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی توحید کے دعات کی زبان میں سختی بڑی ہوتی ہے، باتیں آپ ٹھیک کرتے ہیں لیکن کوڑی بڑی ہوتی ہیں، میں کیا کروں، یہاں ابتدا ہی تلوار سے ہو رہی ہے، لا الہ، تلوار چل رہی ہے، لا الہ، کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی رزق دینے والا نہیں، کوئی معبود برحق نہیں، کوئی سجدوں کا حقدار نہیں، کوئی رکوع کا حقدار نہیں، لا الہ، پہلے سب کا انکار کر کے آؤ، الا اللہ، جب آپ کہہ دو کہ اس دھرتی پہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، ہم سب کا انکار کرتے ہیں، مولا کہتا ہے اب میرا نام لے کر کہے کہ الا اللہ، معبود برحق اللہ ہے، مشکل کشا اللہ ہے، حاجت روا اللہ ہے، اولاد دینے والا اللہ ہے، شفا دینے والا اللہ ہے، زندگی دینے والا اللہ ہے، موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، خزانے دنیا کے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، آخرت کے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جس نے اس ایمان کو، اس عقیدے کو، اس سوچ، اس فہم کے ساتھ مانا کہ وہ دنیا کے ہر جھوٹے معبود کا انکار کر کے پھر سچے اللہ پر ایمان لائے، اس کی زبان سے آخری جملہ یہ نکلے گا اور یہ اللہ کی جنت میں داخل ہوگا۔ سنن ابن ماجہ میں سیدنا جابر سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، افضل ذکر لا الہ الا اللہ، سب سے بہترین ورد، سب سے بہترین وظیفہ، سب سے بہترین لا الہ الا اللہ کا وظیفہ ہے، لا الہ الا اللہ، سب سے بہترین دعا الحمدللہ۔ تو یہاں اللہ کی الوہیت کا درس ہے، اللہ کی عبادت کا درس ہے، غیر اللہ سے رشتہ توڑنے کا حکم ہے، انکار کیجئے طاغوت کا جو اللہ کے علاوہ پوجا جا رہا ہے، اس کا انکار کیجئے اور پھر ایمان لائیے ایک اللہ پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی آ کے سوال کرتا ہے، یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، پیارے حبیب سے کہتے ہیں مجھے کوئی عمل بتا دیجئے جس کے کرنے سے میں اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤں۔ سوچئے اس دیہاتی کی سوچ کتنی پیاری ہے، تبھی یہ سوچ میرے اور آپ کے دل میں بھی آئی کہ ہم کچھ ایسا کر لیں کہ جہنم سے بچ جائے۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو دیکھا اور کہا اس کو اللہ کی طرف سے توفیق ملی ہے اس سوال پر، یہ سوال بڑا عظیم ہے کہ کچھ ایسا کر لو کہ اللہ کی جہنم سے بچ جائیں، اللہ ہمیں اپنی جنت عطا فرما دے۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ بڑے پریشان ہیں، بھائی کے سلام کا جواب تک نہیں دے سکے، ابو بکر صدیق کے پاس پہنچتے ہیں، طویل حدیث ہے اختصار سے سناتا ہوں، آپ کہتے ہیں عثمان تم پریشان ہو؟ کہا ہاں پریشان ہوں۔ کہا کیا پریشانی ہے؟ کہا میرے دل میں ایک سوچ آئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فوت ہو گئے، قیامت کا جب دن ہوگا اللہ انتہائی غضبناک ہوگا، اس غضب سے بچیں گے کیسے، جہنم کی آگ سے بچیں گے کیسے؟ یہ سوچ کس کے دل میں آئی بولیے؟ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ۔ کون عثمان؟ جس کو ایک ایک مجلس میں سات سات آٹھ آٹھ بار پیارے حبیب نے کہا تھا عثمان فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، عثمان تم جنتی ہو، تم جنتی ہو، تم جنتی۔ کون کنواں خرید کے دے گا مدینے کا؟ میں اس کو اللہ کی جنت کی ضمانت دیتا ہوں، سیدنا عثمان خریدتے ہیں۔ کون سا اونٹ دیتا ہے؟ میں اس کو اللہ کی جنت دیتا ہوں۔ پیارے حبیب جنت کا سودا جب بھی کرتے تو سوداگر کے طور پہ پہرے سیدنا عثمان کھڑے ہوتے، جن کی جیب کے اندر اللہ کے حبیب نے بارہا جنت کے ٹکٹ ڈالے، پیارے نبی کی وفات کے وقت وہ پریشان ہیں کہ جہنم کی آگ سے نجات کس بنیاد پہ؟ میرے اور آپ کی جیب میں تو کوئی ٹکٹ نہیں ہے کہ ہم نے کس طرف جانا ہے۔ کبھی یہ سوچ میرے دل میں بھی آئی؟ ستر سال، چالیس سال، ساٹھ سال، پچاس سال،
اگر پکڑ لیا اللہ نے ساری زندگی کا حساب و کتاب لیتے ہوئے, کوئی چیز ہے میرے پاس؟ ابو بکر صدیق کہتے ہیں عثمان پریشان نہ ہو, آپ کے دل میں یہ سوچ پیارے حبیب کی وفات کے بعد آئی, میرے دل میں یہ سوچ پیارے حبیب کی زندگی میں آئی تھی اور میں نے سوال کر لیا تھا. کہا کیا کہا تھا؟ کہا پیارے حبیب نے کہا تھا وہ کلمہ لا الہ الا اللہ جو میں نے اپنے چچا پر پیش کیا تھا, اگر وہ مان لیتا تو وہ چچا کے لیے نجات کا باعث بن جاتا. یہ ہے وہ لا الہ الا اللہ, اس کو تسلیم کیجئے, اس کو اپنے دل میں اتاریے, اس کو سیکھیے, اس کو پڑھیے, اس پر ایمان بنائیے, اس پہ عقیدہ بنائیے. یہ بہترین ذکر ہے, یہ بہترین وظیفہ ہے, یہ بہترین ذکر ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ دیہاتی آگے سوال کرتا ہے کوئی ایک عمل بتا دو جس کو کرنے سے میں اللہ کی جنت میں چلا جاؤں. تو پیارے حبیب نے فرمایا تعبد اللہ لا تشرک به شیئا, اللہ کی عبادت کرنا شرک نہ کرنا. کوئی کہہ سکتا ہے مولانا صاحب آپ توحید پر اتنا زور کیوں دیتے ہیں, اہل الحدیث دعا توحید پر اتنا زور کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ یہ درس ہمیں محمد الرسول اللہ نے دیا ہے. میں نے جتنی آپ کو احادیث سنائی اب تک, ہر حدیث کی ابتدا کہاں سے ہو رہی ہے؟ اللہ کی عبادت کرنا شرک نہ کرنا, اللہ کی عبادت کرنا شرک نہ کرنا. نبی اپنے بیٹوں کو ڈرا رہے ہیں شرک نہ کرنا. تو پیارے حبیب نے فرمایا اس دیہاتی سے اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا, نماز قائم کرنا, فرض نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, رمضان کے روزے رکھنا. یہ سننے کے بعد وہ اعرابی کہنے لگا اللہ کی قسم اس میں ایک رائی کے دانے کے برابر نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا. جو آپ نے کہہ دیا بس, فرض نماز, فرض روزے, فرض زکات, توحید, شرک سے دور, بس اسی پہ ڈٹا رہوں گا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا وہ جانے لگا تو اپنے اصحاب سے کہا من سرہ ان ينظر الى رجل من اہل الجنہ فلینظر الى هذا, جو چاہتا ہے دھرتی پہ جنتی کو چلتے پھرتے دیکھ لے, یہ جو جا رہا ہے جنتی جا رہا ہے. یہاں پر ایک بات اور بھی سمجھ آئی, اس اعرابی نے نماز پڑھی تو نہیں, روزہ رکھا نہیں, زکات دی, صرف منہج بنایا, عقیدہ بنایا کہ جو پیارے حبیب نے کہا ہے اس سے نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا, نہ اللہ کی توحید میں کسی کو شریک بناؤں گا. فرض نماز, فرض روزے, یہ سوچ کے, یہ فیصلہ کر کے چل پڑا. جو انسان پیارے حبیب کی دعوت کو سن کر مان لے, عمل کا وقت نہ آئے اور اس کی موت واقع ہو جائے, صرف حبیب کبریا کی بات ماننے سے اللہ جنت عطا کر دے گا. اگر ابھی بھی کسی بھائی کے ہاتھوں میں, گلے میں, بازو میں تعویذ لٹکے ہوئے ہیں, اس مجلس سے اٹھنے سے پہلے پہلے وہ اللہ سے معافی مانگ کے ان کو کھول دے کہ یہ شرک کا دروازہ ہے, پیارے حبیب نے اس کو شرک قرار دیا ہے. ان تعویذوں میں, ان کالے دھاگوں میں, ان انگوٹھیوں میں, ان منکوں میں شفا نہیں ہے, شفا مولا کے حکم میں ہے, شفا اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے. یہ راستہ شرک کا راستہ ہے, یہ غیر اللہ پر بھروسے کا راستہ ہے. اپنے گلے سے تعویذوں کو اتار دو, اپنی بیویوں کے گلے سے کالے دھاگوں کو کاٹ دو, اپنی اولادوں کے گلے سے کالے دھاگے کاٹ دو. یہ فلاں بابا جی نے پھوک مار کے دی ہے, آؤ میں آپ کو ایک ایسی پھوک بتاتا ہوں, اس پھوک کے ہوتے ہوئے کسی بابے کی پھوک چل سکتی؟ آپ کی بیوی کو کوئی تکلیف ہو, بچے کو کوئی تکلیف ہو, سورت فاتحہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اس بچے کو پلا دو, بیگم کو پلا دو. اس سورت کو شفا محمد الرسول اللہ نے قرار دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی تکلیف ہو آپ کو, آیت الکرسی پڑھے, سورت فلق پڑھے, الناس پڑھے, اخلاص پڑھیں, دم کریں, خود اپنے آپ خود دم کریں, اپنی بیویوں کو, اپنے بیٹوں کو, اپنے بچوں کو, اور ان کو پلا دیں. اللہ کے کلام میں شفا ہے, مندریوں, چھلوں, دھاگوں میں بیماری ہے, میں نہیں کہہ رہا. پیارے حبیب نے دیکھا ایک صحابی کو, اس کے ہاتھ میں پیتل کا چھلا تھا. پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا ایک بیماری ہے, واہ ہے نا, اس کو اس وجہ سے پہن لیا ہے, جب تک پہنے رکھو تو وہ بخار, وہ بیماری عرب کے ہاں معروف ہے, وہ نہیں آتی. ہمارے یہاں بھی ہوتا نا کہ مولوی صاحب آپ نے سمجھتے ہیں سوکڑا لگا سی, میں نے طویت لیا نا, بس سوکڑا ختم ہو گیا بابا جی نے طویت, تو بواسیر بہت تھی. تو وہ فلاں بابا جی کی درگاہ پہ گئے نا, بری بری سرکار بری کا نعرہ مارتے ہوئے, اور وہاں سے وہ چھلا بابا جی نے ہمیں پہنا دیا 2 روپے کا, اللہ اللہ خیر صلاح. اس وقت سے بواسیر ختم ہو گئی, فلاں بیماری کا علاج فلاں تعویذ میں, فلاں بیماری کا علاج فلاں چیز میں. آپ نے اپنے صحابی کو جب دیکھا انہوں نے یہ جملہ کہا, آپ نے کہا انزعھا فإنها لا تزيدك إلا وهنا, اس کو اتار کے پھینک دو, یہ باوجہ نحوست شرک بیماری میں اضافہ تو کرے گا فائدہ, وہ اضافہ جو ہوگا وہ بھی اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ شرک کی نحوست ہے. اگلا جملہ بڑا خطرناک ہے,
फिरोजा पत्थर पहनने वाले भाई, अगला जुमला बड़ा ख़तरनाक है। अगर तेरी मौत वाक़ होगी, वही अलैक मा अफलहता अबदा, ये छल्ला, ये मुंदरी, ये अंगूठी, ये तावीज़, ये सीपी, ये खूंगा, ये काला धागा, ये इमाम ज़ामिन, ये पाँव में कड़े पहने पहने तेरी मौत वाक़ हो गई, तू कभी फलाह नहीं पा सकेगा। और ये जुमला कहा किसको जा रहा था? सहाबी ये रसूल को। अगर इस शिरकिया चीज़ों की मौजूदगी में सहाबी फलाह नहीं पा सकते, तो आप और मैं पा सकते हैं। अल्लाह के लिए अपने आप को खालिस कीजिए, इस तौहीद के अकीदे को अपने दिल में बिठाइए। आपने कहा जो चाहता है किसी जन्नती को देख ले, वो इसको देख ले, ये जन्नती जा रहा है। प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं सैयदना मुआद, किसी सफर के लिए निकलते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम मुझे कुछ वसीयत कर दीजिए, कोई नसीहतें कर दीजिए, मैं सफर पे जा रहा हूं। तो अल्लाह के नबी अपने सहाबी को पहली नसीहत क्या करते हैं, गौर से सुनिएगा। अल्लाह के हबीब अपने सहाबी से पहली बात क्या कहते हैं? उबूदुल्लाह, पहली बात तो यह कि इबादत सिर्फ अल्लाह की करना, वला तुशरिक बिही शैआ, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना बनाना। यह नसीहत किसको की जा रही है? सहाबी को। और जिन्होंने सर्टिफिकेट दे दिए कि उम्मत में शिर्क आ नहीं सकता, उनसे पूछिए इस हदीस का मायना क्या है। ऐ मुआद, अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह का शरीक ना बनाना, सहाबी को यह नसीहत क्यों की, सहाबी को यह पैगाम क्यों दिया? सहाबी कहते हैं, अल्लाह के हबीब मजीद नसीहत कीजिए। आपने फरमाया, इदा असद, जब तेरे साथ कोई बुरा सलूक करे तो फिर तू क्या करना? जी हमारे यहां क्या होता है, जीनू सलाम है जी, जी करेगा हम जी करेंगे, जी नहीं करेगा हम क्यों करेंगे, हम पागल, हम दंड ले खड़े उसके घर से। मैं उनके घर गया जी, बैल दी, वो गाड़ी बाहर खड़ी थी, बंदा घर में था, वो बाहर निकला ही नहीं, मैंने उसके बाद जिंदगी भर सलाम ही नहीं किया इसको। बड़ी बहादुरी है माशाल्लाह, बड़े बहादुर है, बड़ा सवाब का काम किया। छह छह महीने गुजर जाते हैं, बहनों से भाई रूठे हुए हैं, भाइयों से भाई रूठे हुए हैं। अरे सुलम तो वहां पे होता है जहां बेटा मां से रूठा हुआ है, बेटा बाप से रूठा हुआ है। मैं नहीं अपनी अम्मी को फोन करता, क्यों? मेरी अम्मी मेरी बीवी के साथ बहुत बुरा सलूक करते। तू बीवी के पेट से पैदा हुआ था या मां के पेट से? तेरे पोथड़े तेरी बीवी ने धोए थे या तेरी माँ ने धोए थे? रातों को जब तू रोता था, तेरी बीवी जागती थी तेरे सहाने खड़ी हो गई या तेरी माँ जागती थी? तेरे पेशाब वाली जगह पे तेरी माँ सोती थी या तेरी बीवी सोती थी? सुबह को पराठे पका पका के तेरे सामने बेगम तो अब भी कह देती, जाओ बकाले से ले आओ, अपनी भी ले आओ, मेरी भी ले आओ। वो माँ ही थी जो पराठे खिलाती थी, वो माँ ही थी जो स्कूल जाने से पहले टिफिन तैयार करके देती थी। उस माँ के साथ इसलिए कि मेरी बीवी की और माँ की खटपट हो गई है, मैं माँ से कलाम नहीं करता, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हदीस में आता है, आमाल मेरे मालिक की तरफ बुलंद होते हैं मुख्तलिफ औकात में, सब के आमाल कबूल हो जाते हैं, दो के कबूल। पहला कौन है? मुशरिक, जो अल्लाह के साथ शिर्क करता है उसकी कोई नेकी अल्लाह कबूल, और दूसरा वो भाई जो अपने भाई से नाराज है। अरे यहां खून के रिश्तों की बात नहीं है, सिला रहमी का माल। एक आम मुसलमान अगर दूसरे मुसलमान भाई को सामने से देखता हुआ आता है और इधर से करने का, इसने फला टाइम पे ये कि भाई 3 दिन से बढ़ के आप अपने मुसलमान भाई से नाराज नहीं हो सकते, सलाम दुआ नहीं छोड़ सकते, मेल मुलाकात नहीं छोड़ सकते, दुआ नहीं छोड़ सकते, और अगर आपने छोड़ दी, आप सारी जिंदगी बैतुल्ला में बैठ के गुजार दो, हजरे असमत को चूमते रहो, तवाफ करते रहो, हज उमरे करते रहो, वो रुके हुए हैं, जब तक अपने भाई से सुलह नहीं कर लोगे अल्लाह के दरबार में कबूलियत नहीं पाएंगे। अगर वो भाई तौहीद पर है और आप उससे नाराज हो दुनिया के किसी सबब की बिना पर, और जब माजरा सगे भाई का हो, जब माजरा सगी बहन का हो, जब माजरा सगी माँ का हो, जब माजरा सगे बाप का हो, तो फिर जुल्म कहां तक होगा? मजलूम की आह से बचो, मजलूम की आह से बचो। और जब मजलूम माँ हो, ईदी सेंटर में माँ को छोड़ आने वालों, बूढ़े ओल्ड हाउसों में माँ बाप को फेंक आने वालों, इनकी मजलूमियत से बचो, इनकी आह से बचो, इनकी आह सिर्फ सीधी रब के अर्श से जाके टकराती है। जब तेरे साथ कोई बुराई करे मेरे सहाबी, फ़ाहसिन, तू ना बुराई का बदला बुराई से देना, तू अच्छाई से देना। सैयदना हुसैन के बेटे हैं,
خبر ملتی ہے کسی نے آپ کی غیبت کی، کھجوریں تیار کرتے ہیں اور جا کے ان کے گھر دے آتے ہیں، کہا میں نے تو بھی آپ کو فلاں مجلس میں اتنا وہ کیا تھا، آپ میرے گھر کھجوریں، کہا تو نے بڑی محنت سے کی ہوئی نیکی میرے حوالے کی، تو میں نے کہا میں بھی تیرا منہ میٹھا کرا دوں، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ روزے رکھ رہے ہیں، آپ حج کر رہے ہیں، آپ زکات دے رہے ہیں، آپ صدقہ دے رہے ہیں، آپ یتیم پال رہے ہیں، آپ بیوہ پال رہے ہیں، لیکن مجلسوں میں اپنے بھائیوں کی غیبتیں کرنے کا معنی یہ ہے روزے اس کو دے دیے، حج اس کو دے دیا، زکات اس کو دے دی، صدقہ اس کو دے دیا، آپ ویلے کے ویلے، اگر آپ کے ساتھ کوئی برائی کرے تو بدلہ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دو، اس کے ساتھ اچھائی سے دو، نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ برائی کرنے والا ایک بار کرے گا، دو بار کرے گا، خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمارے ایک شیخ کے پاس ایک بہو آئی اپنی ساس کے مسئلے میں کہ ساس بڑا لڑتی ہے، ساس یوں کرتی ہے، بھائی نے دیکھا کہ یہ بڑی دیہاتی سی قسم کی عورت ہے، اس کو میں دلائل سے سمجھاؤں تو شاید نہ مانے، تو جٹاک کا طریقہ کرتا ہوں، تو ایک سفید کاغذ لے کے اس کو تعویذ کی شکل بنا کے اسے دے دیا کہ یہ لے جا، جب تیری ساس لڑائی شروع کرے تو دانتوں کے نیچے لے کے زور سے دبانا، جتنا ساس کا ٹیمپریچر ہائی ہو تو نے اتنے دانت زور سے دبانے ہیں، تو دو چار دفعہ ایسے کرے گی، یہ ماشاء اللہ اللہ کے کلام میں بڑی شیوا ہے، میں نے پھونک مار دی ہے، تو ٹھیک ہو جائے گی، تیری ساس بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگلے ہفتے وہ کسی اور کو لے کے آئی کہ اللہ کا شکر ہے میری ساس نے لڑنا چھوڑ دیا، اب اس کی ساس کا مسئلہ بھی حل کر دو۔ ارے بہن جب تو جواب نہیں دے گی تو اس کو کیا بیماری لگی ہوئی ہے جو تیرے ساتھ وہ لڑتی رہے گی؟ ایک کا جواب دو سے دو گی تو آگ لگے گی، تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کرے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور اپنے دین اسلام پر قائم رہو، ڈٹے رہو، اپنے اخلاق کو اچھا بناؤ۔ سوچئے یہ سیدنا معاذ بن جبل ہیں اور ان کو اللہ کے نبی نے نصیحت پہلی کیا کی شرک سے اپنے دامن کو بچانا اور توحید پہ قائم رہنا۔ پیارے حبیب، پیارے بھائی، توحید اتنی عظیم نعمت ہے، آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، توحید اتنی عظیم نعمت ہے، یہ اتنی اہم چیز ہے کہ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توحید پہ خاص طور پہ بیعت لیا کرتے تھے۔ پیارے حبیب کا فرمان سنیے، ایک صحابی سیدنا عوف بن مالک فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے، کہ ہم 9, 8 یا 7 آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، اللہ کے نبی نے فرمایا الا تبایعون، تم نبی کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کرو گے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم مسلمان ہوئے، بیعت کر چکے ہیں، آپ نے پھر اپنا جملہ دہرایا نبی کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کرو گے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم پہلے ہی بیعت کر چکے ہیں، مسلمان ہو چکے ہیں، آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دے چکے ہیں۔ پیارے حبیب علیہ السلام نے تیسری بار اپنا جملہ دہرایا کیا تم بیعت نہیں کرو گے؟ تو صحابہ نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دے کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم بیعت کر چکے، لیکن اب ہم کس چیز پہ بیعت کریں؟ تو پیارے حبیب نے فرمایا الا ان تعبد اللہ، تم میرے ہاتھ میں دوبارہ بیعت کرو کہ تم عبادت صرف ایک اللہ کی کرو گے، عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کی پکار عبادت ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں پکارا جا سکتا، جب پکاریں گے یا اللہ مدد، یا علی مدد، اور یا پیر بہاءالحق مدد کا نعرہ نہیں لگے گا، کیونکہ یہ عبادت ہے، حق ہے میرے اللہ کا، صرف اسی کو پکارا جائے گا۔ تو دوبارہ میرے ہاتھ میں بیعت کرو کہ تم صرف عبادت اللہ کی کرو گے، ولا تشرکوا به شیئا، اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناؤ گے، اور میرے ہاتھ میں بیعت کرو گے 5 نمازیں۔ جی یہ نمازوں کا ذکر کس کے بعد آیا؟ عبادت اور شرک سے بچنے کے بعد۔ اور جن بھائیوں کی بریک لگی ہوئی ہے، جی ہم نے ماشاءاللہ توحید سیکھ لی، ماشاءاللہ بڑے مواحد ہیں، کبھی تعویذ نہیں پہنا، کبھی قبروں پہ نہیں گئے، کبھی میلوں میں شریک نہیں ہوئے، کبھی قبروں درگاہوں پہ سجدے نہیں کیے، طواف نہیں کیے، نماز دعا کریں اللہ توفیق عطا فرمائے، تو معنی یہ کہ وہ توحید کے دعوے میں جھوٹ بولتا ہے، جس کو اللہ کی محبت اس کے گھر میں نہیں لاتی وہ محبوب سے پیار کے دعوے میں جھوٹ بولتا ہے۔ پیارے حبیب نے اپنے صحابہ سے بیعت لی توحید کے اوپر اور 5 نمازوں پر، وتطیع اللہ، اور اس بات پر کہ تم اللہ کی اطاعت کرو گے۔ پھر آپ نے آہستہ سے ایک کلمہ کہا ولا تسأل الناس شیئا، لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا۔ سیدنا عوف کہتے ہیں میں نے پھر دیکھا اگر کسی کا کوڑا زمین پہ گر جاتا، ایک رسی زمین پہ گر جاتی، ایک لاٹھی، ایک کوڑا زمین پہ گر جاتا، وہ کسی سے نہ کہتا کہ مجھے یہ کوڑا اٹھا کے دے دے، خود اپنی سواری سے نیچے اترتا اور اپنے کوڑے کو اٹھا لیتا۔ کیوں؟ اس نے بیعت کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر کہ میں کسی کے سامنے اپنے ہاتھ کو دراز نہیں کروں گا۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام پر بیعت لی، ایمان پر بیعت لی، جہاد پر بیعت لی، اور جیسے اس حدیث میں آیا توحید پر، نماز پر، اللہ کی اطاعت پر بیعت لی۔
مختلف امور پہ بیعت لی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن جب خلافت راشدہ کا دور آیا تو یہ چیز خلفاء سے ثابت نہیں ہے، خلفاء نے صرف حکمران کی بیعت لی، حاکم وقت کی بیعت لی، خلافت کی بیعت لی اور اس کے علاوہ کسی اور مسئلے پہ بیعت نہیں لی۔ ابوبکر صدیق کی بیعت ہوئی خلافت پہ، سیدنا عمر کی بیعت ہوئی خلافت پہ، سیدنا عثمان کی، سیدنا علی کی، سیدنا حسن کی رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی بیعتیں صرف حکومت کے مسائل اور اطاعت و فرما برداری پہ ہوئی، اس کے علاوہ کوئی اور سلسلے کی بیعت وہاں پہ روحانیت کی نہیں ہوئی۔ اس سے ثابت ہوا یہ پیروں فقیروں کی جو بیعتیں چل رہی ہیں، فلاں سلسلہ فلاں سلسلہ فلاں سلسلہ اور فلاں سلسلہ کی بیعت، یہ پیر صاحب اس سلسلے سے جڑے ہوئے ہیں یا اس سلسلے میں جڑے ہوئے ہیں، یہ ڈھکوسلے ہیں، کھانے پینے کے ڈھونگ ہیں، اس کا شریعت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور بیعت کا مفہوم سمجھ لیں، انسان اپنے آپ کو بیچتا ہے، اپنے حاکم وقت کے آگے بیچتا ہے کہ اب آپ مجھے جو حکم کریں گے، آپ کہیں بارڈر پہ جاؤ میں بارڈر پہ جاؤں گا، آپ کہو گے سپاہی بن جا میں سپاہی بنوں گا، میں آپ کے حکم کے تابع ہوں، جو آپ آرڈر کریں گے میں کروں گا۔ نتیجتاً حاکم میری جان، میری عزت، میری گھر، میرے مال، اس کی نگرانی کا نگہبان ہے، ذمہ دار ہے، یہ بیعت ہے۔ میں نے ہاتھ دیا اس کے ہاتھ میں کہ میں تیرا حکم مانوں گا، تو میرے گھر کی، تو میرے مال کی، تو میری جان کی حفاظت کرے گا۔ یہ جو پیروں فقیروں کی بیعت ہے، بابا جی کے ہاتھ میں تو کوئی حکومت نہیں ہے، یہ سلسلہ وار بیعتیں کھانے کے ڈھونگ ہیں جو لوگوں نے بنا لیے ہیں، اس کا اسلام سے، شریعت سے، دین مصطفیٰ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، موت دے تو اس حال میں دے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اللہ سے راضی ہوں، روح نکلے تو اس حال میں نکلے، ہم ایمان کی بہترین حالت میں ہیں، روح نکلے تو اس حال میں کہ ہم نیکی کے بہترین ایام گزار رہے ہوں، اور اللہ ہمیں اپنے پیاروں میں شامل کر کے ہمیں اٹھا لے۔ اے اللہ، اے اللہ، مسلمانوں پہ رحمت فرما، مسلمان ملکوں پہ رحمت فرما، اللہ بلاد حرمین کی امن کی حفاظت فرما، اللہ مملکت البحرین کی امن کی حفاظت فرما، یہاں کے حکام کی حفاظت فرما، اللہ یہاں پہ مسلمانوں کا امن و امان کا دور دورہ رہے، اے اللہ شریروں کا شر ان پہ واپس لوٹا دے، ظالم کا ظلم ان پہ واپس لوٹا دے۔ اے اللہ، جن ظالموں کی آنکھوں میں اہل سنت کے یہ بلاد کانٹے کی طرح چبھ رہے ہیں، اللہ تو سب سے بڑی قوتوں والا ہے، اللہ ان کی تدبیروں کو ان کی موت بنا کے ان کے گلے میں لوٹا دے، اور بلاد اسلام کی حفاظت فرما۔ اللہ ہمیں دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنا مال، اپنی جان، اپنی زبان، اپنی قلم، اپنی صلاحیت کے ذریعے لا الہ الا اللہ کی تحریک میں حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرما۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، استغفروه انه هو الغفور الرحیم۔